अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम्स की पहले आउटलाइन आपसे शेयर करूंगा। फर्स्ट सेगमेंट में मैं पाकिस्तान में जो सैलाब और उसकी तबाहकारियाँ हैं वो तो रोज़ आपसे डिस्कस करता हूं। एक तो उनका ओवरव्यू वो भी आपसे शेयर करूंगा, दूसरा ये कि कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं उसका जिक्र करेंगे। सैलाब की तबाहकारियों से निमटने के लिए वफाकी हुकूमत ने कुछ फ़ैसले किए हैं। और दूसरा मैं बात करूंगा इमरान खान साहब की जो 20 अगस्त को F9 पार्क में उन्होंने तकरीर की थी, उससे पैदा होने वाली सूरत हाल उसका जिक्र किया जाएगा। तौहीन अदालत का नोटिस उनको सर्व किया गया है, उस पर थोड़ी सी बात करूंगा। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मैं बात करूंगा जो सूबाई हुकूमतें और फेडरल गवर्नमेंट ये हेड ऑन कोलिजन की तरफ बढ़ रही हैं, उसमें ताज़ा तरीन कुछ डेवलपमेंट्स हैं, वो भी आपसे मैं शेयर करूंगा। तो पहले बात करता हूं कि कोई भी सूबा पाकिस्तान का जो है वो बारिशों और उससे होने वाली तबाहियाँ और सैलाब जो इस वक्त भी जारी है और जिसकी आप फुटेज जो है वो तमाम टीवी चैनल्स पे देख रहे हैं, उससे महफूज नहीं है। तबाही बहुत ज़्यादा है। मैं रोज़ तकरीबन इस बात की तरफ तवज्जो दिलवाता हूँ और लोगों को सेंसिटाइज़ करने की कोशिश करता हूँ कि वो ये लड़ाई और सियासत में क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए ये फिर भी कभी किया जा सकता है, लेकिन जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें लोगों को महफूज मुकामात तक पहुँचाना, रेस्क्यू के लिए जो जो इंतज़ामात होने चाहिए उसकी ज़रूरत है और फंड्स जो हैं वो रेज़ करने चाहिए। इसमें मैं काफ़ी अरसे से लगा हुआ हूँ कि हुकूमत को इसकी ज़िम्मेदारी याद दिलाई जाए। तो आज के अखबारात में जो चीज़ें मैंने आपके लिए सिलेक्ट की हैं उसमें एक नो प्रोविंस सेफ फ्राम रेन रिलेटेड डेवस्टेशन, दूसरा ये है कि खैबर पख्तूनख्वा ने एमरजेंसी डिक्लेयर की है क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में और ख़ास तौर पर आज चतराल, आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ वहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाही हुई है बारिशों से और जो सैलाबी रेले आ रहे हैं। और इसी तरह से बाजौड़ में और साउदर्न पंजाब में, जनूबी पंजाब में मकानात गिरे हैं, 500 से ज़्यादा मकानात के गिरने की और उससे जो तबाही हुई है उसकी भी तफसीलात इसमें मौजूद हैं। और कोयटा पंजाब रोड लिंक उसको रिस्टोर करने की कोशिश की जा रही है। बलूचिस्तान का आलमोस्ट पाकिस्तान भर से राब्ता कटा हुआ है, लेकिन अच्छी खबर ये है कि गवर्नमेंट ने इस्लामाबाद में डोनर्स कॉन्फ्रेंस बुलवाने का मंसूबा बनाया है, जिसमें दोस्त ममालिक भी और जो डोनर एजेंसीज़ हैं उनके नुमाइंदों को बुलवाया जाएगा और जो तबाहकारियाँ हैं उनसे उनको आगाह किया जाएगा और पाकिस्तान की कैपेसिटी उससे भी आगाह किया जाएगा और जो रिजर्व्स चाहिए उसके लिए फंड रेजिंग के लिए फ्लैश अपील की जा सकती है। ये तो थी ये सूरत हाल जिसमें मैं समझता हूँ कि एक पॉजिटिव डायरेक्शन में कोई काम हो रहा है। बाकी अफसोस किया जा सकता है कि जिस तरह से हमारे यहाँ तबाही हुई है और हो रही है, और ख़तरनाक तरीन बात जो मुझे मजबूर करती है कि हुकूमत का यह फोकस हटना नहीं चाहिए इससे, वो ये है कि बारिशों का एक और सिलसिला जो है कम दबाव वाला वो दाखिल हो चुका है और पाकिस्तान के सिंध में, बलूचिस्तान में, जनूबी पंजाब में और पाकिस्तान का कोई एरिया ऐसा नहीं है जहाँ पर मज़ीद बारिशें जो हैं उनकी तवक्को या ख़दशा नहीं ज़ाहिर किया जा रहा है। इसका मतलब ये है कि तबाही का जो इम्पैक्ट है वो कंपाउंड होगा, इससे ज़्यादा होगा जो इस वक्त हम देख रहे हैं, क्योंकि लोगों को आबाद करना, बस्तियों को आबाद करना और ज़राअत के जितने रास्ते मसदूद हो गए हैं और ग़िज़ाई किल्लत जो पैदा होगी उसको दोबारा से कंट्रोल में लाने के लिए जिन फंड्स की ज़रूरत है उस डायरेक्शन में ये काम करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, 20 अगस्त को संडे को तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब इमरान खान ने F9 पार्क में जो जलसे से ख़िताब किया उसमें उन्होंने इस्लामाबाद इंतज़ामिया और ख़ास तौर पर एडिशनल सेशन जज इस्लामाबाद ख़ातून है, बड़ी मोहतरम है, उनका नाम लेकर जो रवैया इख्तियार किया, जो लहजा इख्तियार किया और जो अल्फाज उनका जो चुनाव था उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अज़ खुद नोटिस लिया। उसकी आज समाअत हुई है 3 रुकनी बेंच ने, जिसकी सरबराही जस्टिस मोहसन अख्तर क़यानी कर रहे थे। तो उन्होंने आज के जो रिमार्क्स दिए हैं उसमें उन्होंने कहा यह संगीन मामला है। तो 31 अगस्त को इसी महीने की आखिरी डेट को इमरान खान साहब को असालतन यानी ज़ाती हैसियत में बुलवाया गया कि वो आके दफ़ा करें इस बात का, क्योंकि उनको सामना है तौहीन अदालत का। जो रिमार्क्स दिए गए उन्होंने कहा कि कोई भी पार्टी अगर इक़्तिदार में नहीं रहती तो क्या वो अदलिया को इन बुरे अल्फाज से याद करेगी। तो नाज़रीन, इस तरह की बातें जो मैं भी आपसे शेयर करता हूँ
اس کا ایک یہ پہلو ہے کہ جو ریاستی ادارے ہیں ہمارے جن پہ ریاست کھڑی ہوتی ہے، اگر ان کا احترام باقی نہ رہے تو جسٹس محسن اختر قینی نے جو اپنے ریمارکس دیے ہیں اس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ جب پارٹی کا لیڈر اس قسم کا رویہ اختیار کرتا ہے اور یہ لب و لہجہ اختیار کرتا ہے تو دوسرے جو پارٹی کے ورکرز اور سپورٹرز ہوتے ہیں وہ بھی تقریباً اسی قسم کا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے اپنے ریمارکس میں یہ بات بھی کہی ہے کہ جو سیاست ہے اس میں جو لب و لہجہ ہونا چاہیے وہ کسی کو بھی اجازت اس بات کی نہیں دی جا سکتی، اور خاص طور پر انہوں نے عمران خان صاحب کا نام لیا کہ افسوس ہوا ہے کہ اتنے بڑے قد و قامت کا آدمی جو ہے اس نے اس بات کا لحاظ نہیں کیا، ان کے الفاظ کے چناؤ اور توہین عدالت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تحفظ کریں گے، عدلیہ کی تضحیک نہیں ہونی چاہیے۔ پیمرا کو بھی نوٹس جاری کیا گیا ہے کہ اس دن کی تقریر جو ہے اس کا اسکرپٹ جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے، اور اسی طرح سے اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس دیا گیا ہے کہ وہ آگے عدالت کی معاونت کریں۔ ناظرین، یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، اگر ہم غور کریں اس بات پہ تو نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو لب و لہجہ ہے اور جو ان کا جارحانہ انداز ہے سیاست کرنے کا، اس میں یہ پہلی اگزامپل موجود نہیں ہے۔ 2014 کے دھرنے میں بھی اسی قسم کا رویہ اختیار کیا گیا تھا، اور ایس ایس پی اسلام آباد عصمت جنیجو کو اس دھرنے کے دوران جس طرح سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ ابھی حالیہ ذکر کریں ہم اس بات کا کہ الیکشن کمیشن نے 8 سال تک جس کیس کی فارن فنڈنگ یا ممنوع فنڈنگ کیس کی جو سماعت کی، اور اس میں جو 8 سال لگے ہیں، انہوں نے اپنی جو فائنڈنگ دی ہے الیکشن کمیشن نے، اس میں بھی یہ رویہ اختیار کیا گیا۔ عمران خان صاحب سمیت ان کی پارٹی کے دیگر قائدین نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو اس کی اجازت نہیں ہے، اس کے پریروگیٹو یا اس کی یہ جورسڈکشن میں نہیں آتا کہ وہ ممنوع فنڈنگ یا فارن فنڈنگ کا کیس جو ہے وہ سماعت کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان فائنڈنگز کی بنیاد پر حکومت نے ایف آئی اے کو ذمہ داری دی کہ وہ اس کیس کے اندر عمران خان صاحب کے خلاف جو بھی تحقیقات کرنی ہے اس پہ ان کو نوٹس جاری کرے یا ان کو شامل تفتیش ہونے کے لیے ان کو نوٹس کرے اور کارروائی آگے بڑھائی جائے۔ تو ان کو نوٹس دیا گیا، تو عمران خان صاحب نے فوری طور پر یہ کہا کہ فارن کیس کے حوالے، فنڈنگ کیس کے حوالے سے ایف آئی اے کا دائرہ اختیار نہیں ہے، اس میں بھی اس کو چیلنج کیا گیا۔ پھر الیکشن کمیشن نے ایک اور نوٹس سرو کیا ہوا ہے عمران خان صاحب کو، وہ نوٹس یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے یعنی چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کی باڈی جو ہے سب ممبرانس کے بارے میں جو لب و لہجہ اختیار کیا گیا اور جلسوں میں ان کے بارے میں جو نازیبا الفاظ استعمال کیے گئے اس سے توہین ہوئی ہے۔ تو الیکشن کمیشن بھی ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے اور اس کا عدالتی اختیار بھی موجود ہے، اور اس کے ممبرز اور اس کے سربراہ کے بارے میں اس قسم کا رویہ توہین عدالت میں آتا ہے۔ تو اس کے لیے بھی نوٹس ان کو سرو کیا گیا ہے کہ وہ آ کے اپنی اس صفائی میں جو بھی کہنا ہے وہ کہیں اس پہ۔ تو یہ رویہ جو ہے خاص طور پر عدالت کا یا ریاستی اداروں کی تضحیک کرنے کا، اس پہ مجھے یاد آیا ناظرین کہ کچھ نوٹسز جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے لوگوں کو بھی سرو کیے گئے تھے جس پہ ان کو نااہل کیا گیا تھا، جس میں طلال چودھری کا نام آتا ہے، جس میں نہال ہاشمی کا نام آتا ہے، جس میں دانیال عزیز کا نام آتا ہے۔ اس کے علاوہ توہین عدالت کے حوالے سے اور بھی بہت ساری پارٹیاں ہیں جن کو توہین عدالت پر سزائے ہوئے ہیں اور ان کو نااہل بھی کیا گیا ہے۔ لیکن میں آپ کو اپنے ساتھ ریاستی اداروں کے احترام کے حوالے سے ایک آئیڈیل اگزامپل دوں گا۔ سقراط کا نام ہم سب نے سن رکھا ہے، یہ قدیم یونان کا بہت بڑا فلسفی ہے، اور اس کا نام تاریخ میں اس اعتبار سے بھی ہمیشہ سلامت رہے گا کہ اس نے زہر کا پیالہ پیا تھا عدالت کے حکم پہ۔ لیکن پس منظر شاید لوگوں کو پتہ نہیں اس بات کا، وہ یہ تھا کہ سقراط کو یہ کہا، اس کے اسٹوڈنٹس نے بھی کہا کہ آپ کو ہم جیل سے نکال کر کہیں لے جاتے ہیں، ان پر جو بھی مقدمات تھے یا الزامات تھے، تو سقراط نے جیل سے فرار ہونے میں اور ایتھنز یعنی اپنی ریاست کو چھوڑ کے جانے سے انکار کیا۔ اس نے کہا کہ ساری زندگی میں نے اس بات پر لگائی ہے کہ قانون کا احترام ہونا چاہیے، نیکی کا راستہ اختیار کرنا چاہیے، اور جو درست ہے اس پر قائم رہنا چاہیے چاہے اس کی جو بھی سزا ہو۔ تو میں نہیں چاہتا کہ سقراط سے موازنہ کیا جائے بعد کے آنے والے لوگوں کا، لیکن ریاست اور اس کے قانون کا احترام کرنے کے لیے سب لوگوں کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ ریاست ہے تو ہم سب ہیں۔ آخر میں میں یہ کہوں گا کہ پنجاب کے ساتھ ساتھ کے پی گورنمنٹ نے بھی پی ایم ڈی کی جو ہے اس کی سربراہ یعنی اس وقت جو حکومتی اتحاد اس کے امپورٹر لوگوں کے خلاف مقدمات درج کر لیے ہیں۔ تھانہ شرکی میں آج کی رپورٹ آپ سے شیئر کر رہا ہوں، اور ناظرین یہ خطرناک صورتحال ہے۔
اگر پنجاب میں اور کے پی میں اپنے مخالفین کے لیے پرچوں کا یا ایف آئی آر کٹوانے کا اگر یہ سلسلہ چل نکلتا ہے تو مجھے نہیں لگتا اپنے ہی ایک شعر پہ میں اختتام کروں گا آج کی گفتگو کا کہ سب کے سب اس کو لگانے میں لگے ہیں محسن، کوئی اس آگ کو ٹھنڈا نہیں ہونے دیتا۔ ناظرین یہ خطرناک صورتحال ہے، لیکن آپ اور میں بیٹھ کے غور کریں گے، پوری قوم غور کرے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ آج کے ویلاگ میں اتنا ہی، کل کسی اور موضوع پہ آپ کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔